الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا على رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ وحدہ لا شریک وہ عظیم ذات جس نے ہم پہ احسان بہت فرمائے اللہ کا ساری کائنات پہ احسان ہے اور ہمارے اوپر بہت زیادہ احسان انسانوں پہ اللہ نے فرمائے اور احسان بھی بہت ہیں مگر جو سب سے بڑا احسان اللہ کا ہے وہ اللہ کا احسان یہ ہے جس کو خود اللہ نے ہی بتایا ہے کہ میرے بندوں میں نے تمہارے اوپر احسان فرمایا اللہ نے ہمیں انسان بنایا احسان نہیں جتلایا اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات کا لقب دیا پھر بھی اللہ نے احسان نہیں جتلایا اللہ نے ہمیں ساری کائنات کا سردار بنایا پھر بھی اللہ نے احسان نہیں جتلایا سب کچھ اللہ نے ہمارے لیے بنایا پھر بھی اللہ نے احسان نہیں جتلایا مگر ایک احسان اللہ نے ہم انسانوں پہ ہمارے اوپر ایک ایسا کیا جس کے بعد کچھ احسان جتلایا وہ احسان اللہ فرماتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا کہ اے انسانو اے محمد کی امتو میرا تمہارے اوپر احسان ہے کہ میں نے اپنا پیارا محبوب تمہیں عطا فرمایا یعنی اللہ نے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہمیں دیا اللہ نے جب امت محمدیہ ہمیں بنایا تو پھر احسان جتلا دیا کہ میرا محمد تمہارے اوپر احسان ہے اور یہ حقیقتاً اللہ کا بہت بڑا احسان ہے اس لیے کہ سابقہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نے دعائیں مانگی کہ یا اللہ ہمیں محمد عطا فرما اگر وہ نہیں دینا چاہتا تو ہمیں اس محمد کی امت میں عطا پیدا فرما دے مگر اللہ کا یہ احسان ہوا اللہ کا فضل ہوا کہ بغیر مانگے اللہ نے ہمیں امت محمدیہ میں پیدا فرما دیا یہ اللہ کا سب سے بڑا احسان اس امت پہ ہے پھر اس کے بعد اللہ نے امام الانبیاء کی امت میں پیدا فرمانے کے بعد اللہ نے قرآن جیسی عظیم کتاب بھی ہمیں عطا فرمائی یہ آمنہ کلال اتنا بڑا پیغمبر اتنی عظیم ہستی ہے کہ جس کے بارے میں خود اللہ نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ کہ میرا محمد یہ اس لیے تمہارے اوپر احسان ہے کہ میرا محمد انسانوں کے لیے نہیں بلکہ سارے جہان کے لیے رحمت بن کے آیا ہے میں نے اپنے محمد کو تمام عالم کے لیے رحمت بنایا انسانوں کے لیے بھی رحمت جنوں کے لیے بھی رحمت جانوروں کے لیے بھی رحمت حیوانوں کے لیے بھی رحمت پرندوں کے لیے بھی رحمت حتیٰ کہ خود دشمنوں کے لیے بھی اللہ کے محبوب رحمت ہے اس لیے کہ جب طائف والوں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو پتھر مارے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو لہو لہان فرما کیا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دندان مبارک شہید کیے پاؤں مبارک سے خون کے فوارے نکلے جسم مبارک سے خون نکلا مگر جب فرشتوں نے آ کے کہا کہ اے آمنہ کلال ہمیں حکم دو تو ہم یہ پہاڑ آپس میں ملا کے ان طائف والوں کو ایسے پیس دیں جیسے چکی میں آٹا پیسا جاتا ہے اگر آپ کی طرف سے اجازت ہو تو ہم ان کے اوپر بارش برسا کر ان کے اوپر مختلف قسم کے عذاب دے کر ان کو ختم کریں مگر آمنہ کلال نے فرمایا مجھے اللہ نے ساری کائنات کے لیے رحمت بنایا ہے اور میرا طائف والوں کے اوپر رحم ہے کہ یہ نہیں مانتے تو ان کی نسلیں مانیں گی ان کے آنے والے بچے مانیں گے پھر وہی ہوا کہ ان کے آنے والوں سے ان کے اولادوں میں سے اللہ نے ایسے پیدا کیے جو سارے جہان کے لیے ہدایت کا سبب بنے اللہ کے محبوب ہمارے اوپر رحمت ہیں اسی لیے ہم کو بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے محبوب کی ہر سنت کو ہر احکام کو پورا کریں دعا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے ہمارے آمین